بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین و سامعین، آج کی شارٹ ویڈیو میں پاگل پن، کوڑ، اندھا پن، فالج سے بچاؤ کے لیے بڑا ہی آسان عمل آپ سے شیئر کر رہا ہوں. ویڈیو کو انت تک لازمی دیکھیں. انشاءاللہ عز و جل پاگل پن، کوڑ، اندھا پن اور فالج سے انشاءاللہ محفوظ ہو جائیں گے. یہ کچھ کلمات ہیں، ان کو پڑھنا ہے. سبحان اللہ العظیم وبحمدہ وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله. فجر کی نماز پڑھنے کے بعد جو شخص اس دعا کو تین مرتبہ پڑھنے کا ہمیشہ معمول بنا لے گا، وہ انشاءاللہ عزوجل ان چاروں بیماریوں، پاگل پن، کوڑ، اندھا پن اور فالج سے محفوظ رہے گا انشاءاللہ عزوجل.